چلے سٹاپ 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 السلام علیکم، کراٹے سیکھو میں خوش آمدید۔ آج ہم آپ کو ایک سیشن دکھا رہے ہیں جس میں بچے ہماری کمانڈو ٹریننگ کر رہے ہیں، اور یہ ہم ضرور کرواتے ہیں تاکہ ہر طرح کا چیلنج وہ قبول کر سکیں۔ اپنا خیر رکھیے گا، شوکت علی کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔